السلام علیکم دوستوں, ہندو پاک میں اس وقت زلزلے کے شدید جھٹکے محسوس کیے گئے, اس طرح کی نیوز خبروں پر چل رہی ہے. دہلی میں بھی اس طرح کا جھٹکا محسوس کیا گیا, آپ حضرات یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ایسے میں ہمیں چاہیے کہ ہم خوب توبہ استغفار کریں, اللہ تعالیٰ سے ڈریں اور اللہ کے احکامات کو بجا لانے کی کوشش کریں. ایسے مواقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھائی ہے, آپ حضرات بھی میرے ساتھ پڑھیے. اللہم انی اعوذ بعظمتک ان اغتال من تحتی, جس کا ترجمہ ہے کہ اے اللہ میں آپ کی عظمت کی پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں نیچے سے ہلاک کیا جاؤں, یا یعنی زلزلے سے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ سب لوگ اس دعا کو پڑھ لیں. جزاکم اللہ, دعا فرمائے اللہ تعالی سے. والسلام علیکم. تکمیلی تلبینہ, طاقت صحت اور شفا کے لیے سنت اور طب نبوی کا بہترین نسخہ. ناظرین, کیا آپ بھی خوشحال مالداروں کی طرح کامیاب بزنس کر کے ہزاروں اور لاکھوں روپے کمانا چاہتے ہیں؟ اگر آپ کی ہاں ہے تو آج ہی سے اپنے علاقے میں تکمیلی تلبینہ کا آسان بزنس کرنا شروع کریں اور چند ہی مہینوں میں کامیاب بزنس مین بننے کے طریقے بہترین تجربوں کے ساتھ سیکھیں. بزنس مین بننے کا یہ موقع کہیں آپ کے بھی ہاتھ سے چلا نہ جائے, اس لیے ابھی ہم سے رابطہ کریں. 9890963757, تکمیلی فوڈ پروڈکٹس پرائیویٹ لمیٹڈ, مالیگاؤں, انڈیا.